بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والنجم اذا ہوا تارے کی قسم جب غائب ہونے لگے ما ضل صاحبكم وما غوا کہ تمہارے رفیق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ رستہ بھولے ہیں نہ بھٹکے ہیں وما ينطق عن الهوى اور نہ خواہش نفس سے منہ سے بات نکالتے ہیں ان هو الا وحی یوحا یہ قرآن تو حکم خدا ہے جو ان کی طرف بھیجا جاتا ہے علمہ شدید القوا ان کو نہایت قوت والے نے سکھایا ذو مرت فاستوا یعنی جبرائیل طاقتور نے پھر وہ پورے نظر آئے وہو بالافق الاعلى اور وہ آسمان کے اونچے کنارے میں تھے تم مدنا فتدلا پھر قریب ہوئے اور آگے بڑھے فکان قاب قوسین او ادنا تو دو کمان کے فاصلے پر یا اس سے بھی کم فاوحا الى عبده ما اوحا پھر اللہ نے اپنے بندے کی طرف جو بھیجا سو بھیجا ما کذب الفؤاد ما راى جو کچھ انہوں نے دیکھا ان کے دل نے اس کو جھوٹ نہ جانا افتمارونه على ما يرى کیا جو کچھ وہ دیکھتے ہیں تم اس میں ان سے جھگڑتے ہو وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى اور انہوں نے اس کو ایک اور بار بھی دیکھا ہے عند سدرت المنتغا پرلی حد کی بیری کے پاس عندها جنت المأوى اسی کے پاس رہنے کی بہشت ہے اِذْ يَوْشَ السِّدْرَةَ مَا يَوْشَى جبکہ اس بیری پر چھا رہا تھا جو چھا رہا تھا ما زاغ البصر وما طغى ان کی آنکھ نہ تو اور طرف مائل ہوئی اور نہ حد سے آگے بڑھی لقد رأى من آيات ربه الكبرى انہوں نے اپنے پروردگار کی قدرت کی کتنی ہی بڑی بڑی نشانیاں دیکھیں افرأيتم اللات والعزى بھلا تم لوگوں نے لات اور عزا کو دیکھا ومناة الثالثة الأخرى اور تیسرے منات کو کہ یہ بت کہیں خدا ہو سکتے ہیں ألكم الذكر وله الأنثى مشرکو کیا تمہارے لیے تو بیٹے اور اللہ کے لیے بیٹیاں تلك إذا قسمة ضيزى یہ تقسیم تو بہت بے انصافی کی ہے إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم ربهم الهدى وہ تو صرف نام ہی نام ہیں جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے گھڑ لیے ہیں اللہ نے تو ان کی کوئی سند نازل نہیں کی یہ لوگ محض ظن فاسد اور خواہشات نفس کے پیچھے چل رہے ہیں حالانکہ ان کے پروردگار کی طرف سے ان کے پاس ہدایت آ چکی ہے ام للانسان ما تمنا کیا جس چیز کی انسان آرزو کرتا ہے وہ اسے ضرور ملتی ہے فللہ الآخرة والأولى آخرت اور دنیا تو اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے وَكَم مِّن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى اور آسمانوں میں بہت سے فرشتے ہیں جن کی سفارش کچھ بھی فائدہ نہیں دیتی مگر اس وقت کہ اللہ جس کے لیے چاہے اجازت بخشے اور سفارش پسند کرے ان الذین لا یؤمنون بالآخرة لیسمون الملائکة تسمیۃ الانثى جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہ فرشتوں کو اللہ کی لڑکیوں کے نام سے موسوم کرتے ہیں وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِن
يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا حالانکہ ان کو اس کی کچھ خبر نہیں وہ صرف ظن پر چلتے ہیں اور ظن یقین کے مقابلے میں کچھ کام نہیں آتا فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا تو جو ہماری یاد سے روح گردانی کرے اور صرف دنیا ہی کی زندگی کا خواہاں ہو اس سے تم بھی منہ پھیر لو ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ اِهْتَدَى ان کے علم کی یہی انتہا ہے تمہارا پروردگار اس کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کے رستے سے بھٹک گیا اور اس سے بھی خوب واقف ہے جو رستے پر چلا وللہ ما فی السماوات وما فی الارض لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا ویجزی الذین احسنوا بالحسنى اور جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب اللہ ہی کا ہے اور اس نے خلقت کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ جن لوگوں نے برے کام کیے ان کو ان کے اعمال کا برا بدلہ دے اور جنہوں نے نیکیاں کی ان کو نیک بدلہ دے الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى جو صغیرہ گناہوں کے سوا بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کی باتوں سے اجتناب کرتے ہیں بے شک تمہارا پروردگار بڑی بخشش والا ہے وہ تم کو خوب جانتا ہے جب اس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا اور جب تم اپنی ماؤں کے پیٹ میں بچے تھے تو اپنے آپ کو پاک صاف نہ جتاؤ جو پرہیزگار ہے وہ اس سے خوب واقف ہے افرأیت الذی تولا بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے منہ پھیر لیا وأعطا قلیلا وأکدا اور تھوڑا سا دیا پھر ہاتھ روک لیا عنده علم الغیب فهو يرى کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ اسے دیکھ رہا ہے ام لم ينبأ بما في صحف موسى کیا جو باتیں موسیٰ کے صحیفوں میں ہیں ان کی اس کو خبر نہیں پہنچی وابراہیم الذی وفا اور ابراہیم کی جنہوں نے حق طاعت اور رسالت پورا کیا الا تزر وازرۃ وزر اخرى وہ یہ کہ کوئی شخص دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى اور یہ کہ انسان کو وہی ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى اور یہ کہ اس کی کوشش دیکھی جائے گی ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى پھر اس کو اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَىٰ اور یہ کہ تمہارے پروردگار ہی کے پاس پہنچنا ہے وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَىٰ اور یہ کہ وہ ہساتا اور رلاتا ہے وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَىٰ اور یہ کہ وہی مارتا اور جلاتا ہے وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى اور یہ کہ وہی نر اور مادہ دو قسم کے حیوان پیدا کرتا ہے مِن نُطْفَةٍ إِذَا تُمْنَى یعنی نطفے سے جو رحم میں ڈالا جاتا ہے وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى اور یہ کہ قیامت کو اسی پر دوبارہ اٹھانا لازم ہے وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى اور یہ کہ وہی دولت مند بناتا اور مفلس کرتا ہے وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى اور یہ کہ وہی شعرا کا مالک ہے وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى اور یہ کہ اسی نے عاد اول کو ہلاک کر ڈالا وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى اور سمود کو بھی غرض کسی کو باقی نہ چھوڑا وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن
قبل انهم كانوا هم اظلم واطغى اور ان سے پہلے قوم نوح کو بھی اور کچھ شک نہیں کہ وہ لوگ بڑے ہی ظالم اور بڑے ہی سرکش تھے والمؤتفكة اهوى اور اسی نے الٹی ہوئی بستیوں کو دے پٹکا فغشاها ما غشا پھر ان پر چھایا جو چھایا فبأي آلاء ربك تتمارى تو اے انسان تو اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت پر جھگڑے گا هذا نذير من النذر الأولى یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اگلے ڈر سنانے والوں میں سے ایک ڈر سنانے والے ہیں ازفت الازفة آنے والی یعنی قیامت قریب آ پہنچی لیس لها من دون اللہ کاشفة اس دن کی تکلیفوں کو اللہ کے سوا کوئی دور نہیں کر سکے گا افمن هذا الحدیث تعجبون اے منکرین خدا کیا تم اس کلام سے تعجب کرتے ہو وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ اور ہستے ہو اور روتے نہیں وَأَنتُمْ سَامِدُونَ اور تم غفلت میں پڑ رہے ہو فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا تو اللہ کے آگے سجدہ کرو اور اسی کی عبادت کرو